بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج ہم آپ کو حیدرآبادی ڈبل کا میٹھا بنانا بتانے جا رہی ہوں. اس کے لیے یہ سب چیزیں چاہیے. اس طریقے سے بنانا چاہیے. پہلے یہ دودھ اور کلر دونوں ملا کے کڑھائی میں ڈال دیں. اور 5 منٹ پکنے دیں. اور ہلاتے رہیے. اب 100 گرام شکر ڈال دیجیے. تھوڑی دیر پکنے دیجیے. اب یہ 100 گرام کھوا ہے وہ بھی ڈال دیجیے. ڈال کے اچھی طریقے سے ملائیے اور وہ شکر دودھ اور کھوا سب اچھا مکس ہو جانا. اب 5 الائچی کا پاؤڈر ہے یہ, اس میں ڈال دیجیے. یہ ڈبل روٹی کے سلائس ہے, تلے ہوئے, گھی میں تلے ہوئے. اس کو اب ڈال دیجیے شکر کے شیرے میں. یہ 5 سلائس ہے ڈبل روٹی کے. یہ 5 سلائس کے لیے 100 گرام شکر چاہیے. اب ایک ڈبل روٹی ہے تو اس کے حساب سے آپ ڈبل شکر لے کے بنا سکتے ہیں. ایک ڈبل روٹی کو ڈبل شکر ہونا اور سب چیزیں ڈبل ہونا, کھوا وغیرہ, گھی. یہ 5 سلائس کا بتا رہی ہوں آپ کو, ڈبل کا میٹھا. یہ تیار ہو گیا. اب اس کے اوپر بادام, پستے, کشمش وغیرہ سب سجا دیے اس میں. یہ ڈبل کا میٹھا حیدرآبادی تیار ہو گیا. اب ڈبل کا میٹھا بنا کے ایک بار ضرور دیکھیے, آپ کو ضرور پسند آئے گا. تو آپ اس کو کمنٹ کیجیے اور سبسکرائب کیجیے, شیئر کیجیے, لائک کیجیے. انشاءاللہ تعالی پھر کل ملیں گے. شکریہ. اللہ حافظ.